2 दिसंबर 1984 की सर्द रात जब भोपाल के लोगों पर कयामत गुजर गई। 1984 की उस रात इंडिया के शहर भोपाल में एक इंसेक्टिसाइड बनाने वाली कंपनी जिसका नाम यूनियन कार्बाइड था, उस फैक्ट्री के मुलाजमीन की आंखें अचानक जलना शुरू हो गई। अब सबने सोचा कि कोई लीकेज वगैरह होगी गैस की। तमाम वर्कर गैस लीकेज ढूंढने में मशगूल हो गए। इतने में एक वर्कर ने देखा कि एक पाइपलाइन में से पानी टपक रहा है और साथ येलोइश किस्म की गैस निकल रही है। अब उसने ये सोचा कि इतने बड़े पावर प्लांट में से एक मामूली पाइप की गैस लीकेज कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए उसने सुपरवाइजर को मेंशन करते हुए अपने मामूल के मुताबिक टी ब्रेक की तरफ चला गया। लेकिन वो जो गैस निकल रही थी, जो आंखों में जलन का बायस बन रही थी, वो कुछ ही टाइम में पूरे पावर प्लांट में फैल गई और न सिर्फ पावर प्लांट बल्कि 2 ही घंटे में वो गैस पूरे भोपाल शहर में फैल गई, जिसने हवा को जहरीला कर दिया, अमवात हो गई। अब इस ट्रेजेडी को भोपाल गैस ट्रेजेडी कहती है, जिस पर बात करने के लिए मैं हूं आपका मेजबान अरसलान महमूद। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं कि असल में ऐसा बन क्या रहा था यूनियन कार्बाइड की उस फैक्ट्री में जो इतनी बड़ी ट्रेजेडी और इतनी बड़ी अमवात का जरिया बना। असल में सीन ये था कि यूनियन कार्बाइड एक फैक्ट्री थी जिसमें बाकायदा तौर पर बैक्टीरियल और फसलों के हवाले से बीज वगैरह पर काम होता था। यानी आप आसान अल्फाज में कह लें कि वहाँ पर बाकायदा केमिकल्स बनते थे। अब सीन ये था कि वो उस फैक्ट्री यानी यूनियन कार्बाइड का एक स्पेशल काम था कि वो एक 7 नाम का प्रोडक्ट बनाता था, जिसका काम ये था कि वो पूरी दुनिया को सप्लाई करता था अपनी बनी हुई चीज़ें। सीन ये था कि उस 7 प्रोडक्ट को बनाने के लिए एक ख़ास किस्म का केमिकल इस्तेमाल होता था जिसका नाम था मिथाइल आइसोसाइनेट, शॉर्ट फॉर्म में उसे MIC कहते हैं। अब ये केमिकल इंडिया में अपना नहीं था, बल्कि ये इंडिया जो था वो बाहर के ममालिक से इसको एक्सपोर्ट करता था। 1980 में आके ये जो 7 नामी प्रोडक्ट ये कंपनी बनाती थी, यानी यूनियन कार्बाइड जो ये बनाती थी प्रोडक्ट, इसकी सेल लो बजट की तरफ जाना शुरू हो गई, यानी कि सेल कम होना शुरू हो गई। फैक्ट्री के मुलाजमीन की तनख्वाहों में कटौती होना शुरू हो गई। पुराने जो ट्रेन स्टाफ था उसको निकालना शुरू कर दिया, अनट्रेन स्टाफ को रखा गया। जहां पर कंपनी में पाइप को बदलने की ज़रूरत थी वहां उसी पाइप को रिपेयर करके चलाया जाने लगा। और फिर एक बहुत बड़ा फैसला किया गया कि हम जो एक्सपोर्ट करते थे मिथाइल आइसोसाइनेट बाहर के ममालिक से, अब उस पर बाकायदा पाबंदी लगाई जाएगी और हम ये केमिकल जो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, हम इसको इंडिया में ही मैन्युफैक्चर करेंगे और इस काम को सरअंजाम देगी यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री, खुद ही इसको सरअंजाम देने की तरफ जाएगी। अब हुकूमत ने इस चीज़ की इजाज़त तो दे दी कि इंडिया में इस केमिकल को तैयार किया जाए, लेकिन ये इतना ज़्यादा डेंजरस था, शायद ये गवर्नमेंट भी नहीं जानती थी। लेकिन गवर्नमेंट ने इजाज़त देते हुए ये मेंशन किया कि ग्राफ तैयार किया जाएगा ताकि एमरजेंसी की सिचुएशन में निपटने के लिए, हज़ारों जानों को ज़्यादा से बचाने के लिए, उसके लिए एक प्रॉपर प्लान हमारे पास मौजूद हो। लेकिन ऐसा कोई प्लान तरतीब दिया ही नहीं गया। मिथाइल आइसोसाइनेट को इंडिया में मैन्युफैक्चर करने के लिए 3 तरह के प्लांट्स बनाए जाते हैं जो जिनको अंडरग्राउंड रखा जाता है, यानी कि एक कह लें कि गैस के सिलेंडर बनाए जाते हैं। अब डिसाइड ये होता है, या तदबीर जो दी जाती है वो ये होती है कि 3 सिलेंडर हैं गैस के, जिनमें से 2 सिलेंडरों को 60% तक फिल किया जा सकता है। 40% 2 सिलेंडर में स्पेस होगी और तीसरा सिलेंडर बिल्कुल खाली छोड़ा जाएगा। लेकिन होता क्या है, कंपनी अपने फायदे की लालच में आके तीनों जो गैस सिलेंडर होते हैं उसको फिल कर देती है। और इसको करने का मतलब मकसद क्या था कि इसको 40% स्पेस छोड़ी जब वो ये थी कि अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसा मामला बनता है कि यहाँ पर रिएक्शन होता है कोई ऐसा गैस का, तो उस सूरत हाल में गैस के प्रेशर को कम करने के लिए तीसरे खाली सिलेंडर में इसको डेवलप किया जा सकता है। लेकिन कंपनी ने लालच में आते हुए खाली सिलेंडर ही नहीं छोड़ा, बल्कि दूसरे 2 सिलेंडर भी अपने 100-100 रेशियो तक उसको बाकायदा तौर पर फिल किया। दूसरी एक निहायत गैर एहतियाती ये थी कि जो इंडिकेटर था ना MIC को बताने का, जब MIC रिएक्ट करती तो उसको बताने का कि यार अब भी खतरा है, अभी कोई ऐसा मामला है, तो उस इंडिकेटर की जो सुई थी वही ख़राब थी, जो नीडल थी उसको मतलब बताने का कोई स्ट्रक्चर ही ऐसा नहीं था कि वो कंपनी के मुलाजमीन को बताया जाता कि कोई ऐसा ख़तरा मंडला रहा है। तीसरी बात ये थी कि जो अलार्म्स लगाए गए थे फैक्ट्री के अंदर के, जब खुदा ना खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन बनती है जिससे भोपाल के लोगों को या अंदर की सिचुएशन को ख़तरा है, तो वो अलार्म बजने लगेगा, तो वो अलार्म भी बिल्कुल तौर पर ख़राब रखा गया था। फिर
ایک اور بات یہ تھی کہ ہر ٹینک پر پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے والز لگائے گئے تھے. اگر کوئی خدا نہ خواستہ MIC کا پریشر زیادہ انکریز ہوتا ہے تو وہ وال اس پریشر کو کنٹرول کر سکے گا. لیکن جس ٹینک میں یہ حادثہ ہوا یعنی 610 اس ٹینک میں یہ وال ہی خراب تھا جس کی وجہ سے پریشر کنٹرول کرنے کا کوئی معاملہ بن ہی نہیں سکا. پھر ایک اور چیز کہ 2 بڑے الارمز تھے. ایک الارم تھا فیکٹری کے اندر ملازمین کے لیے اور دوسرا ملازمین تھا بھوپال کے لوگوں کے لیے. خدا نہ خواستہ کوئی ایسی ٹریجڈی ہوتی تو یہ الارم دونوں بجنا شروع ہو جاتے کہ بھوپال کے لوگ بھی اویئر ہو جاتے ہیں اور فیکٹری کے ملازمین بھی کہ کوئی خطرہ ہمارے سر پر منڈلا رہا ہے. لیکن جو دوسرا الارم تھا بھوپال کے لوگوں کے لیے وہ الارم بھی بالکل طور پہ خراب تھا. ایک اور غلطی یہاں پر کی گئی کہ جو عملہ رکھا گیا وہ نہایت نااہل اور نہایت ان پڑھ اور جاہل تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ کمپنی کے پاس دینے کو پیسے نہیں تھے, اس لیے وہ ٹرینڈ اور سائنٹیفکلی ایجوکیٹڈ سٹاف کو بالکل باہر کر کے اور وہاں پر بالکل ان ٹرینڈ اور ایک سچویشن سے نپٹنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے حوالے سے بالکل نااہل اور جاہل عملہ انہوں نے تعینات کیا رکھا تھا. اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میتھائل آئسوسائنیٹ نے ایسا ریئیکشن کیا کیوں. اصل میں میتھائل آئسوسائنیٹ سائنٹیفکلی ایک ڈینجرس کیمیکل ہے جس کا اگر کوئی ایسا ریلیشن بن جائے پانی کے ساتھ یا ہوا کے ساتھ, کیونکہ ہوا میں بھی موئسچر ہوتا ہے, تو میتھائل آئسوسائنیٹ جب ان دونوں کے ساتھ کسی کے ساتھ ایک کے ساتھ ریلیٹ کرے گا تو وہ زہریلی گیس بنائے گا. اس رات کیا ہوا, اس رات یہ سین ہوتا ہے کہ تقریباً رات کو 8 بجے جو شفٹ چینج ہوتی ہے یعنی ملازمین کی جو پہلے کام کر رہے تھے اور ان کی آف ہوتا ہے جب دوسرے آتے ہیں تو انہوں نے یہ دیکھا کہ معمول کے مطابق ہم اپنا ورک آؤٹ سٹارٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور انہوں نے کیا کیا کہ پائپوں کو دھونا شروع کر دیا. اب وہ چونکہ ان ٹرینڈ تو انہیں پتہ بھی نہیں تھا کہ اگر یہ پانی کا ایک قطرہ بھی میتھائل میں مکس ہو گیا تو کیا ہوگا, اور اس کی حفاظت کے لیے پانی کے جو پائپس تھے ان پائپس کے آگے ایک پلیٹ لگائی جاتی تھی لوہے کی. لیکن چونکہ انٹرینڈ سٹاف تھا انہیں تو ان سب چیزوں کی اویئرنیس نہیں تھی. ایون جب پریشر بڑھ رہا تھا, جب ہیٹ اپ کا جو معاملہ تھا وہ انکریز ہو رہا تھا, تو تب ہی دیکھا گیا کہ سٹاف تھا اس یونین کاربائڈ کا وہ بالکل ان ایجوکیٹڈ تھا. تو وہ مول کے مطابق جیسے کوئی چیز واش کی جاتی اس طریقے سے جب وہ پائپوں کو واش کیا گیا تو کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ 2.5 سے 2 گھنٹے تک وہ پانی چالو رہا جو میتھائل آئسوسائنیٹ میں مکس ہوتا چلا گیا, جس کی وجہ سے وہ گیس جو تھی وہ بنتی چلی گئی, وہ زہریلی گیس. اب وہ تھوڑی دیر بعد وہ گیس بڑھنا شروع ہوئی تو اس نے تباہی مچانا شروع کر دی. جب وہ بھوپال کے لوگوں کی طرف گئی تو اس نے ہزاروں نہیں لاکھوں زندگیاں نکل لی. وہ اتنا خطرناک عمل تھا کہ جو لوگ بچ گئے اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ مرچی کی طرح یعنی جلنے ہوئی مرچی کی طرح اسمیل تھی جو ہماری آنکھوں کی طرف بڑھ رہی تھی. اچھا وہ اس رات وہ سلنڈر جو پھٹا تھا اس کا نمبر تھا 610 یعنی 610 نمبر ٹینک, جس پر کوئی پریشر انڈیکیٹر نہیں تھا, کوئی کنٹرول پریشر کرنے والا کوئی آپشن موجود نہیں تھا. وہ پھٹا تھا باقاعدہ اور اس کے پھٹنے کی وجہ سے وہ حالات بالکل ہی ان کی سچویشن سے انڈر کنٹرول ہو گئے تھے. بات یہاں پر کی جائے تو غلطی کس کی تھی حضور والا, غلطی ویرن انڈرسن نامی ایک CEO تھا جو یونین کاربائڈ فیکٹری کا CEO تھا. اس کی غلطی یہاں پر کنسیڈر یہاں پر کی جاتی ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ امریکہ سے یعنی کہ لایا گیا تھا اور وہ ایک ٹرینڈ شخص تھا جس کو خطرے کے حوالے سے بالکل آگاہی تھی. چونکہ اس سے پہلے بھی یعنی اس واقعے سے 1 سال پہلے بھی ٹیمیں انڈیا میں آئیں اور آ کر انہوں نے باقاعدہ اس فیکٹری کو چیک کیا اور الارمنگ سچویشن سے آگاہ کیا کہ یہ بہت بڑے سانحے کا وجہ بن سکتی ہے. اور یہ واقعہ بھی پہلی بار نہیں ہوا تھا, اس سے تقریباً 1 سال پہلے یعنی اس بھوپال گیس ٹریجڈی سے 1 سال پہلے محمد اشرف نامی ایک ورکر جو میتھائل آئسوسائنیٹ کی لیکیج کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا, اس نے اپنے ایک دوست جس کا نام راج کمار کشوانی تھا, وہ ایک صحافی تھا, اس کو باقاعدہ بتایا تھا کہ یہاں پر کتنی غیر احتیاطی سچویشن سے گزر کر اس فیکٹری میں کام ہو رہا ہے جو کسی وقت بھی بڑے ایک حادثے کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے. ایون جب اس شخص یعنی جو مڑا تھا اس گیس کی وجہ سے اس کا پوسٹ مارٹم کیا گیا تو باقاعدہ اس کے لنگس کو کاٹ کے دیکھا گیا کہ ایک لیکوڈ ہے میتھائل کا جس نے اس کے لنگس کو بری طرح متاثر کیا ہے اور وہ جلدی ریئیکٹ کرتے ہوئے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا.
تو جب یہ گیس پھیلتی ہے تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آتا کہ ہو کیا گیا ہے، یعنی نہ پبلک کو ٹرین کیا گیا تھا، نہ سٹاف کو ٹرین کیا گیا تھا کہ خدا نخواستہ اگر ایسی سچویشن بنتی ہے تو آپ نے کرنا کیا ہے۔ کرتے کرتے وہ جو فضا تھی وہ زہریلی ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں ہزاروں نہیں لاکھوں زندگیاں، کوئی لوگ بھاگتے ہوئے مر گئے، کوئی لوگ اپنی سکون کی نیند سو رہے تھے، وہ سوتے سوتے ہی اپنی جان کی بازی ہار گئے، اور کوئی لوگ تو اپنی خوشیوں میں، شادیوں میں اور الگ الگ سیلیبریشن میں بزی تھے، وہ اپنے آنکھوں میں خواب سجائے اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ تو یہ جو ویرن اینڈرسن تھا CEO، اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ اسی رات فلائٹ پکڑ کے انڈیا سے بھاگ گیا، جبکہ بعد میں یہ آیا بھی اور آ کر اس نے گرفتاری بھی دی، کیس اس کے مطابق چلا، لیکن اوپر سے فون آیا جس کے فون کے کر کے باقاعدہ اس کو سیف فلائٹ دی گئی، بھوپال سے پہلے دلی اور دلی سے آنورڈ امریکہ۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ 9 فیب 1989 کو CGP کورٹ نے اس شخص کے، یعنی جو CEO تھا ویرن اینڈرسن، اس کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے، جس پر باقاعدہ عمل نہیں ہو سکا اور نہ اس شخص کو گرفتار کیا جا سکتا، جبکہ 1 فروری 1992 کو اس شخص کو اشتہاری بھگوڑا قرار دے کر اس کو، یعنی کہ ایک کرمنل ریکارڈ اس کا رکھا گیا، لیکن چونکہ امریکہ کا شہری تھا تو اس پر ہاتھ ڈالنے کی کسی کی ہمت نہیں تھی، اور لاکھوں زندگیوں کا ایک ڈورا باکس تھا، اس کو ہمیشہ کی طرح اس بار بھی کھلا چھوڑ دیا گیا۔